آپ دیکھ رہے ہو ڈسکور یاسین غزر جی بھی چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں آپ دیکھ رہے ہو ڈسکور یاسین غزر جی بھی چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے آپ دیکھ رہے ہو ڈسکور یاسین غزر جی بھی اس وقت تک امریزی پروگرام میں جی بھی پولیس کا نوجوان بہت خوبصورت طریقے سے ڈانس کر رہا ہے آپ چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے تھینک یو فار واچنگ